अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जैसे हमने आपके साथ वादा किया था कि एक सेशन लाएंगे जिसमें पाकिस्तान तुर्की के दरमियान ताल्लुकात और उसके ऊपर तफसीली हम बात करेंगे। तो आज हमारे साथ एक इनफॉर्मल पॉडकास्ट होगा, डिस्कशन सेशन होगा, और उसमें हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर वकार बादशाह साहब। और इनका मुख्तसर सा तारुफ मैं करवा दूं तो इनकी तो कंट्रीब्यूशन की लिस्ट बहुत बड़ी है माशाल्लाह, लेकिन हम कोशिश करेंगे जो इनकी मेन कंट्रीब्यूशन है तो उसके अंदर डॉक्टर साहब करंटली असिस्टेंट प्रोफेसर है इकोनॉमिक्स के इकोनॉमिक डिपार्टमेंट में इब्न खल्दून यूनिवर्सिटी इस्तांबुल में, तुर्की में। इसके अलावा वो प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान तुर्की बिजनेस डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म। और इसके अलावा वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में हैं मुख्तलिफ जो थिंक टैंक्स हैं, और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं तुर्की के अंदर। डॉक्टर साहब जो है वो पाकिस्तान तुर्की फ्रेंडशिप फाउंडेशन के भी प्रेसिडेंट रहे हैं। UNIW के नाम से एक NGO है, यूनियन ऑफ द NGOs ऑफ द इस्लामिक वर्ल्ड, उसके डायरेक्टर रहे हैं। और उसके अंदर काफ़ी खिदमात उन्होंने अंजाम दी हैं और इसकी तफसील हम डॉक्टर साहब से पूछेंगे फिर इंटरव्यू के दौरान। और डॉक्टर साहब जो है वो तुर्की के अंदर पाकिस्तान का एक पॉजिटिव इमेज डेवलप करने के अंदर उनका बड़ा किरदार है। पाकिस्तान को हर फोरम के अंदर रिप्रेजेंट करते रहे हैं। अभी रिसेंटली जो आया सोफिया को मस्जिद के अंदर तब्दील कर रहे थे तो उस वक्त भी डॉक्टर साहब उधर मौजूद थे और पाकिस्तान को उधर रिप्रेजेंट किया। इसके अलावा डॉक्टर साहब की एजुकेशन के सेक्टर में जो खिदमात हैं उसके अंदर उन्होंने मुख्तलिफ MOUs साइन किए हैं तुर्की की यूनिवर्सिटीज़ के पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियों के साथ। और जिसके अंदर लिस्ट तो बड़ी लंबी है लेकिन कुछ काबिल ज़िक्र इकरा यूनिवर्सिटी है, UMT है, इस्लामिया कॉलेज पिशावर है, और इसके अलावा कई सारे दूसरे इदारे हैं। डॉक्टर साहब जो है वो इसके अलावा बिजनेस साइट पर भी कोशिश कर रहे हैं कि टाइज डेवलप करें, एक ब्रिज बनाएं तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान जो डिफरेंट बिजनेस के फोरम्स हैं और ऑर्गेनाइजेशंस हैं। और इसके अलावा मुख्तलिफ कल्चरल एक्टिविटीज़ के अंदर भी वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते रहें। अच्छा, अब हम डॉक्टर साहब के साथ हम बाकायदा अपनी डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं जी। आप कैसे हैं, खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस्तांबुल में मौसम कैसा है आजकल और मसरूफियात क्या हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, इस्तांबुल का तो आजकल चूंकि सितंबर है तो मौसम बड़ा खुशगवार है। ताकि से ठंड स्टार्ट हो गई ऑलरेडी। पहले तो मौसम थोड़ा सा गर्म था, अगस्त में थोड़ा सा गर्म रहा है। पहली दफा सही। तकरीबन 4 साल के बाद पहली दफा ऐसा मौसम ज्यादा गर्म था और बारिश भी कम हुई अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन अभी 1-2 दिन पहले बारिश भी हुई और मौसम अल्हम्दुलिल्लाह काफी अच्छा मौसम है, खुशगवार मौसम है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, थोड़ा सा आप अगर हमें बताएं कि आप किस सन में तुर्की गए थे, फिर आपका तालीमी सफ़र किस पॉइंट से शुरू हुआ और कब कंप्लीट हुआ। इसके दौरान आपने एजुकेशन के साथ साथ कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ की कि जिसके अंदर आप इन्वॉल्व रहे तालीम के साथ साथ, क्योंकि ये काफ़ी काफ़ी एक मुश्किल काम होता है एजुकेशन के साथ ये इतनी सारी एक्टिविटीज़ के अंदर पार्टिसिपेट करना, फिर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना और फिर हर जगह पहुंचना। तो ये आपने कैसे मैनेज किया और आप का सफ़र ये किस तरह रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्र कि मुझे ऐसे एक इम्पोर्टेंट प्रोग्राम के लिए आपने दावत दी। मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने FSC इस्लामिक कॉलेज पेशावर से की 2005-2007 से। उसके बाद BBA ऑनर्स स्पेशलाइजेशन फाइनेंस इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस इस्लामाबाद से की। 2011 के बाद मैंने ऑलरेडी वहाँ पे MS के लिए ज्वाइनिंग दी और मेरे एक दोस्त थे कि एरास्मस मेंडस स्कॉलरशिप पे गए थे हॉलैंड। मैं ऑलरेडी कनाडा के लिए रेफरेंट इस तरह मालूम हो कि सारे जितने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हो वो यही कोशिश करते कि बैचलर के बाद हायर एजुकेशन के लिए अब्रॉड चले जाए। हमारे फैमिली में भी यही है, आपको भी इस तरह मालूम है, सारे लोग अब्रॉड जाना चाहते हायर एजुकेशन की। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे BBA ऑनर्स में एक अपनी क्लास का टॉपर था, पोजीशन होल्डर था। अल्हम्दुलिल्लाह GPA बहुत अच्छी थी। मैंने ऑलरेडी हमारे एक कनाडा के लिए भी अप्लाई स्टार्ट की हुई थी, हत्ता कि प्रोसेस किया हुआ था। लेकिन उस वक्त हमारे दोस्त हॉलैंड गए हुए थे, उन्होंने एक टर्किश फैमिली, एक टर्किश प्रोफेसर के साथ उनकी मुलाकात हुई।
उन्होंने उसको बताया कि तुर्की की बड़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज है और बड़े सपोर्टिव है, बड़े अच्छे स्कॉलरशिप्स भी आ रहे हैं, अगर आप इस तरह टैलेंटेड और अच्छी स्टूडेंट्स हो तो उनको आप गाइड करें। इन शॉर्ट ब्रीफ किस्सा मुख्तसर ये कि उन्होंने से मुझे कॉल किया और मैंने ऑटोमेटिकली यहाँ पे टर्किश गवर्नमेंट स्कॉलरशिप है उसमें अप्लाई किया। अल्लाह के फजल करम से एक हफ्ते बाद एम्बेसी से कॉल आई और प्रोसेस स्टार्ट हुई। 2012 अक्टूबर में मैं तुर्किया एक साल 2013 तक एक साल पूरा इंग्लिश लैंग्वेज सीखा अंकारा में गोलबेश यूनिवर्सिटी में। उसके बाद अनादोल यूनिवर्सिटी को एज MBA इन MS MPhil फाइनेंस ज्वाइनिंग दी। उस वर्क के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि GPA भी अच्छा था और प्रोग्रेस भी अच्छी थी तो मैं एक साल के लिए एक्सचेंज प्रोग्राम पे जर्मनी चला गया। 2014-2015 में जर्मनी में रहा, काफी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। उसके बाद वापस आया तो थीसिस मेरी ऑलरेडी कंप्लीट थी, सबमिशन करनी थी, एक प्रोफेसर की चेंज होने की वजह से क्योंकि मैंने उधर लिखी हुई थी, प्रोसेस थोड़ा सा लंबा हो गया तो मैंने ऑलरेडी मेरे सब कुछ तैयार था। मैं इस्तांबुल आया उस वक्त और द यूनियन ऑफ एनजीओज ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड जो है ये एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो कि प्रेसिडेंट रजब तैयब अर्दोगान ने जब वो प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने सिविल सोसाइटीज को इकट्ठे करने के लिए मिनिस्टर्स की अप्रूवल से इसको बनाया हुआ। तो एक अम्ब्रेला गवर्नमेंट की तरफ से ही एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके एक पूरा बहुत बड़ा सेटअप है, उन्होंने माशाल्लाह बहुत बड़ा प्रोग्रेस किए हुए है। उस वक्त मैंने उसमें एज अ डायरेक्टर ज्वाइनिंग दी। मैं उसको अफ्रीका को, यूरोप को, USA के जितने भी हमारे मेंबर्स ऑर्गेनाइजेशन है उनको मैं देखता रहता था, उनकी एक्टिविटीज को देखता रहता था, उसके फॉलो अप, उनकी मीटिंग्स उनकी में अरेंज करना, उधर के जो यूरोप की ज्यादातर यूरोप के जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे मेंबर्स जो है उनकी फॉलो अप मीटिंग्स को देखता था और तुर्की में एक्टिविटीज को उनको मैनेज करने की करता था। उसके बाद 2016 में मैंने डायरेक्ट MPhil से डिफेंड करने के बाद मैंने यूनिवर्सिटी PhD में PhD इस्लामिक इकोनॉमिक्स एंड फाइनेंस, मेरा तो पूरा क्योंकि BBA ऑनर्स भी फाइनेंस में था, MPhil भी फाइनेंस में था, लेकिन PhD में मैं इस्लामिक इकोनॉमिक्स एंड फाइनेंस में चला गया। अल्हम्दुलिल्लाह 2020 जुलाई में अल्लाह के फजल करम से मैंने अपनी PhD कंप्लीट की, लेकिन इसी के दौरान भी मेरे ने यहाँ पे 2016 के एंड में एक साल 1.5 साल में यूनियू में रहा और ये पता चला कि पाकिस्तान की यानी बदकिस्मती भी हम कह दे कि लोग यहाँ पे 30-40 साल से रह रहे, लेकिन यहाँ पाकिस्तान की कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। तो हमारे जो बड़े भी है और अपने उनसे मशवरा किया पाकिस्तान में, मुफ्ती अदनान काका खेल साहब से, उनसे सारों से मशवरा करके यहाँ पाकिस्तान टर्की फ्रेंडशिप फाउंडेशन की उसकी बुनियाद रखी और उसको बनाया अपने क्लास फेलोज को और अपने मुख्तलिफ लोगों को उसमें इन्वॉल्व करके। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमने एकेडमिक और वेलफेयर प्लस डिप्लोमेटिक, ताकि लोग जब आए तो उसको हम प्रमोट दें और स्टूडेंट्स के लिए एजुकेशन के लिए उसमें 4 मुख्तलिफ डिपार्टमेंट थे, उसको हम देखते रहे। मैं उसका तकरीबन 4 साल उसका प्रेसिडेंट रहा, उस एक्टिविटीज को देखता, लेकिन मैं अपनी PhD के साथ इसको मैं मैनेज करता रहा अल्हम्दुलिल्लाह, और इसी तरह ये एक्टिविटीज जारी रही। यही हम कह सकते कि इतने PhD के साथ अल्लाह ताला के फजल करम से, अपने बुजुर्गों की और अपने बड़ों की दुआओं और उनकी गाइडेंस से अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने एक अच्छे मकाम पे ले आए अल्हम्दुलिल्लाह। स्टडीज के साथ सोशल एक्टिविटीज प्लस जॉब प्लस इन सारी चीजों को मैनेज करने की अल्लाह ताला ने तौफीक दी। तो ये है तकरीबन 8-9 साल मैं तुर्की में हूँ और इस चीजों को देख रहा हूँ। इसमें बहुत से अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन में, वेलफेयर में, क्योंकि सीरिया की वजह से जो मसले मसाइल थे, यहाँ पे ज्यादा रिफ्यूजीज आए तो पाकिस्तान के लोग, ताकि कुछ बिजनेसमैन, कुछ ब्यूरोक्रेट्स, सियासी लोग, सेनेटर्स, और वो उन्होंने यहाँ पे काफी अच्छा हमारे बड़ों की नजदीक थी, उन्होंने उनको कहा तो हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरा उनके लिए मैनेज किया और अल्हम्दुलिल्लाह काफी अच्छी उनके वसीला हम बने। इसी के साथ भी 2020 में PhD कंप्लीट करने में मैंने पोस्ट डॉक भी स्टार्ट कर दिया एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर इब्न खल्दून यूनिवर्सिटी में, इकोनॉमिक्स में, इस्लामिक इकोनॉमिक्स एंड फाइनेंस के कोर्सेस अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ा रहा हूँ। सही सही, माशाल्लाह। तो
تو بڑی انسپائرنگ سٹوری ہے آپ کی کہ سائڈ وائز ایک انکریجمنٹ بھی ہے کہ اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ بندہ اگر ان ایکٹیویٹیز کے اندر رہے مصروف تو ملک کی ریپرزنٹیشن بھی ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ پازیٹیو کام بھی بندہ کرتا رہتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم تو آپ کو فالو کرتے رہتے ہیں سوشل میڈیا پہ اور باقی خبروں کے اندر بھی پڑھتے رہتے ہیں, مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بھی کبھی کبھی دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کئی سارے وفود کے ساتھ جو ڈپلومیٹک مشنز ہیں یا اس کے علاوہ اگر کوئی وزٹ ہوتا ہے پاکستان سے منسٹرز کا سینیٹرز کا یا ترکی سے کوئی سینیٹرز یا آفیشلز جاتے ہیں پاکستان تو آپ اکثر ان کے ساتھ ہوتے ہیں. تو اس دوران کون کون سے ایسے پروجیکٹس ہیں اور جو پاکستان اور ترکی کے درمیان چل رہے ہیں, رننگ کون سے ہیں, لانگ ٹرم پروجیکٹس کون سے ہیں, اس حوالے سے کیا آپ ہمیں تفصیلات شیئر کریں گے ہمارے ساتھ؟ جی جی بالکل ضرور, کیوں نہیں, بہت بہت شکریہ. الحمدللہ اس طرح ہوا کہ جب یہ سارے ایکٹیویٹیز ہم, کیونکہ پاکستان کی کوئی آفیشیل کوئی آرگنائزیشن نہیں تھی, اس طرح ہم نے یہ آرگنائزیشن بنائی, ہم نے یہ گیپ دیکھ لیا کہ یہ گیپ ہے, اس کو اگر ہم فلفل کریں تو بہت جو ایسے کی بھی جتنی بھی آفیشلز اور گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ تھے, یہاں تو ایمبیسی ہے, ہمارے ایمبیسڈر صاحب ہے الحمدللہ, قونصل جنرل صاحب ہے, وہ بھی ساری چیزوں کو کے ساتھ. اس کے بعد الحمدللہ ہمیں فرسٹ ان کو سے رابطہ کرتے, سیکنڈ ہمیں یا ہمیں دونوں کو اسٹریم میں رکھتے ہر وقت, اور پاکستان ایمبیسی بھی, پاکستان کونسلیٹ بھی, قونصل جنرل صاحب بھی, ایمبیسڈر صاحب بھی اس طرح کوئی پاکستان سے جو ہائی ڈیلیگیشن آ رہا ہو, پرائم منسٹر ہو, پریزیڈنٹ صاحب ہو, انٹیریئر منسٹر ہو, فارن منسٹر ہو, تو ہمیں جب بھی ان کو کمیونٹی کے لیے کوئی چیز تو ہمیں ضرور مجھے خود بلاتے ہیں ہر وقت جو بھی ڈیلیگیشن ہو. اور وائس ورسا دا سیم ود ٹرکش گورنمنٹ, جب ٹرکش گورنمنٹ اس طرح چیز ہو تو وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ بھی ہم سے, مجھ سے یعنی ہمارے ادارے سے اور بھی دوست تھے, جب ادارے میں نہیں ہوں کیونکہ میں پریزیڈنٹ ہوں تو ادارے کا سربراہ ہونے کے ناطے مجھے ہی زیادہ جانا پڑتا ہے, اور فیس میرا یہ, لیکن پورا ٹیم کی محنت ہے, پوری ٹیم کی پوری بورڈ آف جو ہمارے آرگنائزیشن کی پوری بورڈ ہے جی, میں ٹرکش بھی ہے, پاکستانیز بھی ہے, الحمدللہ ہمارے جو بورڈ بھی ہے اپنے آرگنائزیشن کی, وہ بھی بتا دیں کہ وہ کوئی نارمل بورڈ, وہ سارے پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ تھے, ہم ترکش بھی پی ایچ ڈیز تھے اور پاکستانی پی ایچ ڈی, اس میں الحمدللہ سارے آج کل پی ایچ ڈی کچھ انٹرنیشنل ریلیشن شپ میں ہے, کچھ فائنانس میں اس طرح الیکٹرانکس میں ہے, اور دوسری میں الحمدللہ پی ایچ ڈی کس کی کنٹینیو بھی ہے. تو ہم تقریباً 15-16 جو ہم نے سلیکٹ کی تھے وہ کافی ہائر ایجوکیٹڈ, جو ترکی اور پاکستان دونوں کی ہائر ایجوکیٹڈ لوگ تھے, اور ویلڈ الحمدللہ نالج, یہی درد رکھتے کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان کچھ اچھا سا ہم کوئی جو گیپ ہے اس کو فلفل کر لیں سول سوسائٹی کے تھرو. لیکن یہاں پہ جو وقف اور این جی او کا جو کنسیپٹ ہے وہ پاکستان کی طرح اس طرح نہیں کہ صرف ویلفیئر اور رفاہی کام, یہاں پہ ساری کیونکہ اوٹومنس کا جو ہمارے عثمانیوں کا جو کنسیپٹ, وہ ہر چیز کا وقف تھا یہاں پہ, مسجد سے لے کے حتیٰ کہ جانوروں کے لیے بھی وقف بنے ہوئے تھے. اور وقف ایک بہت ایک اچھا کام ہے یہاں پہ, یعنی گورنمنٹ ہے, دوسرا وقف ہے یہاں پہ. حتیٰ کہ یہاں پہ پرائیویٹ جس طرح ہمارے یونیورسٹی سے پرائیویٹ یونیورسٹیز, پرائیویٹ یونیورسٹی کا کنسیپٹ نہیں, یہاں وقف یونیورسٹی ہے, فاؤنڈیشن سے انہوں نے یونیورسٹی بنائی ہے اس کو سپورٹ کرتی, پلس گورنمنٹ بھی اسی وقف یونیورسٹی کو سپورٹ کرتی, 50% وہ سیلریز بھی اس طرح. تو اس طرح ایک ڈفرنٹ یہاں پہ وقف کا جو کنسیپٹ ہے وہ بہت اچھا بھی ہے, اور بہت سارے سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ ایجوکیشن میں ہو, ویلفیئر میں ہو, لرننگز میں ہو, تھنک ٹینکس ہو, تو اس چیز کے لیے وقف کا جو عثمانیوں میں جو انہوں نے اپنے آباء و اجداد سے لیے ہوئے, وہ بہت زیادہ سوسائٹی کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. وہ اس کے حوالے سے اسی وجہ سے آپ نے جو اسپیسیفک جو سوال تھا کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان تو الحمدللہ کافی سارے پروجیکٹس ہیں, ڈیفینس سے لے کے کلچرل سارے الحمدللہ. آج کل چونکہ ارطغرل غازی کی وجہ سے پاکستان زیادہ, اس سے پہلے بھی تھا, لیکن اس ڈراموں جو کلچرل ڈرامے سے خاص کر جو مسلم ہیروز جو ہے عثمانیوں کی وجہ سے پاکستان میں ترکی کی بہت زیادہ یعنی مشہوری ہو گئی, اور بہت زیادہ لوگ ترکی, تو ہمارے جتنی بھی اسٹوڈنٹس ہیں, آپ بھی ہمارے جتنے بھی بڑے ہیں, وہ زیادہ تر لندن, USA, انگلینڈ اور یہ یورپین کنٹریز
कनाडा उधर पढ़ाई के लिए जाया करते थे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह ETC हायर एजुकेशन कमीशन भी यहाँ पे स्टूडेंट्स स्कॉलरशिप पे भेजते, प्लस क्योंकि यहाँ पे एजुकेशन ज्यादा पाकिस्तान से ज्यादा सस्ता पड़ते हैं। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज में तो जी जी फीस इंजीनियरिंग की जो भी फीस है, मैं खुद जब इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में था उस वक्त फीस वन सेमेस्टर की जो फीस थी बीबी ऑनर्स फाइनेंस की 78,000 पाकिस्तानी रुपीस थी। यहाँ अभी भी आप हमारे यूनिवर्सिटी आ जाए तो 300 लेरा जो कि 6,000 7,000 पाकिस्तानी रुपीस बनते हैं, वो है। तो इतना डिफरेंस भी है, एक ही एजुकेशन में भी इतना डिफरेंस है। हत्ता कि आप देख ली इंजीनियरिंग की भी यही फीस है, 1,000 लेरा, 500 लेरा, 1,500 लेरा, क्योंकि बनते हैं पाकिस्तानी 10,000 5,000। फाउंडेशन यूनिवर्सिटीज में तो उसके लिए फार्मर्स के लिए कुछ फीसेस का डिफरेंस है, वो अलग बात है। उसमें ऐसा नहीं कि महंगी यूनिवर्सिटी भी है, जिस तरह कोच है दूसरी यूनिवर्सिटी, तो उसमें काफी ज्यादा मास्टर लेवल यूनिवर्सिटी है तो उसमें काफी ज्यादा फीस भी है, लेकिन नॉर्मल जो एवरेज, क्योंकि यहाँ पे 200 प्लस यूनिवर्सिटीज है, तो जो ज्यादा फीस वाले हो तो कम 20-30% है, 70% में तो ऑलमोस्ट एजुकेशन ही है। इसके हवाले से यहाँ पे बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स कल्चर की वजह से जब उधर प्रमोट है तो बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स आना शुरू हो गए, बहुत ज्यादा लोग यहाँ पे तकरीबन 6,000 स्टूडेंट्स हमारे पढ़ रहे हैं, जो कि हमारे 2012-13 में 500-200 से ज्यादा स्टूडेंट नहीं होते, उससे पहले तो और भी बहुत ज्यादा कम थे। तो इस कल्चरल एक्टिविटीज की वजह से बहुत ज्यादा लोग यहाँ पे आना शुरू हो गए। सही सही। ये तो प्रोजेक्ट्स के हवाले से मैं बताऊं कि जी पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान बाबर शाह ये इंशाल्लाह काम शुरू करेंगे। उसके लिए हमारे जो बोजदा है जिसने दरवेश तुर्क उस्मान और दूसरे वो भी बनाए हुए, वो इंशाल्लाह अक्टूबर के एंड में पॉसिबल है कि हम विजिट करें। मैं भी इंशाल्लाह उनके साथ आऊंगा डेलीगेशन के साथ। उम्मीद ये है कि हमारे क्योंकि कॉन्सुलेट और एम्बेसी प्लस उसको हमारे मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन स्पीकर और उनकी एज गवर्नमेंट ऑफिशियल्स यानी गवर्नमेंट ने बुलाए हुए इनविटेशन पे हम सारे जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह ये है कि बाबर शाह और भी टीपू सुल्तान पे भी बात हो रही है। तक एक यूनाइटेड स्टेट में कोई है अंसारी फिल्म, वो भी पाकिस्तानी कराची से, उन्होंने अक्ल फिल्म जो दूसरे एक उनके साथ सलाहुद्दीन अयूबी का भी उन्होंने एग्रीमेंट साइन किए हुए। तो ये उम्मीद है कि प्रोजेक्ट इंशाल्लाह इकट्ठी प्रोडक्शन होगा, इकट्ठी चीज होंगी, तो दैट विल बी वेरी गुड फॉर कल्चर। जी जी। ये आपने जिक्र किया दो चीज़ों का, एक तो ये कि आप महमद बुज़दाख के साथ, जैसा हमारे इल्म में है कि आपके ताल्लुकात हैं, कई दफ़ा मुलाकात भी हुई वफूद के साथ जब गए थे आप रिसेंटली असद केसर साहब के साथ, उसके बाद आरिफ अलवी साहब के साथ आप गए थे। और तो आपके चूंकि पर्सनली भी आप उनको जानते हैं, तो आपने चूंकि उन ड्रामों का जो सेटअप है जहाँ पर दिरिलिश अर्तवर्दा या अभी कुरुलिश उस्मान वो करवा रहे हैं, आप उस सेटअप के अंदर और पाकिस्तानी ड्रामों के अंदर हर एस्पेक्ट से क्या डिफरेंस पाते हैं? मतलब जो कंटेंट है ड्रामों का, उसके अलावा जो सेट है, चूंकि आप सेट कई दफ़ा जा चुके हैं और करीब से उसको देखा है, पाकिस्तान में भी आपने डिफरेंट सेट्स का दौरा किया होगा डेफिनेटली, तो आपने क्या बेसिक फ़र्क पाया कि इनके ड्रामे इतने सुपर हिट हो जाते हैं? कौन सी चीज़ जो हमारी तरफ लैग कर रही है? इस हवाले से महमद बोजदा के साथ तो मेरी जो दोस्ती बनी है वो 2017 से है। महमद TRT में जब ये दिरिलिश आर्थर बन रही थी तो उस वक्त हमारे TRT के जो DG थी वो इब्राहिम ईरान साहब थे, और उनके जो छोटे भाई है अब्दुल्ला, तो उनके साथ मेरी काफी मेरी दोस्ती है, और वो भी ये थे वे उनके प्रेसिडेंट है, काफी बड़े भाई और उसकी दोस्ती है। तो उन्होंने मुझे इनसे मिलवाया कि ये इस तरह बहुत अच्छा पाकिस्तान में क्योंकि बहुत मशहूर हुआ है, तो आप उसको कॉल की, बैठे अल्हम्दुलिल्लाह। तो महमद बोजदा फिल्म प्रोडक्शन है, उसके जो वाइस प्रेसिडेंट है हुसैन बोस्चिलिक, उसके साथ अभी तो मैं सारों को जितने भी बोर्ड के मेंबर्स हैं उनको सारे, क्योंकि हम बैठते हैं, उस जान जो है ये सारे काफी अच्छे दोस्त थे अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि एक दफा तो नहीं, हम तो काफी उधर बैठे हुए और डिस्कशंस किए, हर वक्त करते रहते हैं। ताकि वो तो किसी क्योंकि किस्मती से दिरिलिश आर्थर के एक्टर्स के साथ पाकिस्तान में कुछ मसले मसाइल हुए काफी, की वजह से हमारे यहाँ काफी बदनामी भी हुई है। तो फिर मैंने उसको कहा कि अल्लाह के बंदो ये पहले पूछा किया करो, पूछते रहो, मुझसे पूछो, मुझसे या
آپ جو ایمبیسی سے کونسلیٹ سے تو بہت بہتر ہوگا. انہوں نے بتایا کہ یار وقار اس میں ہمارے کوئی قصور نہیں ہے, کیونکہ جو ایکٹرز ہیں ان کے اپنے مینیجرز ہوتے ہیں, تو مینیجرز کے ساتھ کوئی نہ کوئی ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں پاکستان میں. ان کو بھی پتہ ہے کہ فینس فالوئنگ بہت زیادہ ہے اس کی, ادھر سے یہ آٹومیٹکلی ادھر سے مل جاتے ہیں اور ہم سے پوچھے بغیر ہی جا رہے ہیں. کیونکہ فلم یہ ڈراما سیریز میں یہ کہ 5 سال کی فار ایگزامپل پروجیکٹ ہے, تو 5 سال کا آپ کی ایکٹرز کے ساتھ, کیونکہ ابھی میں بھی زیادہ ان ہوں ساروں کو جانتا ہوں, تو مجھے بھی اس ساری چیزوں کا علم ہے. پھر کیونکہ ان کو گلا کیا کہ یہ ایک دوسرے کو دوستی ہے, اکٹھے کھانا کھا رہے, آپ ریسٹورینٹ میں آ رہا ہوں آپ کے ساتھ, حتیٰ کہ میں اپنی اہلیہ کے ساتھ جا کے بیٹھتے, ان کی اہلیہ سارے ہم بیٹھتے رہتے ہیں, اور حتیٰ کہ ویکنڈ پہ ہم 2-3 تیسری ویک میں تو ضرور ہم ملتے ہیں. میں یوشا علیہ السلام کیونکہ ایشین سائٹ پہ یوشا علیہ السلام ادھر چلا جاتا ہوں, پھر کہیں کھانا یا کہیں ناشتہ ادھر لیتے سیٹ پہ ہی. تو انہوں نے پھر یہ کیا کہ انشاءاللہ جو 5 سال کا جو ایگریمنٹ ہوتا ہے تو 5 سال میں یہ کام, لیکن جس طرح پروجیکٹ ختم, جس طرح ریلیشن اور تھرو اسٹارٹ ہو گیا اور 5 سال کا ختم ہو گیا, پھر ایکٹرز آزاد ہو جاتے ہیں آٹومیٹکلی. سارے ایگریمنٹس خود مینیجرز وہ ڈائریکٹ کر سکتے ہیں. ابھی جس طرح قریش عثمان کے جتنی بھی وہ ہے, تو انہوں نے کسی بھی پاکستانی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے زیادہ تر کمپنیز پاکستانی کمپنیز ان کو ایز ایڈورٹائزمنٹ, تو جس طرح وہ جو کمپنیوں سے پوچھتے ہیں, 2-3 انہوں نے پوچھے تو وہ مجھ سے پوچھے, میں نہیں جانتا ہوں, میں ایمبیسی کو بھیج دیتا ہوں, کنسولیٹ کو بھیج دیتا ہوں, سی جی کو بھیج دیتا ہوں, ایمبیسڈر سٹاچی کو بھیج دیتا ہوں کہ سر یہ ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں, اس کو دیکھ لے, اگر یہ کمپنی اچھی ہے تاکہ وہ کرے, اگر نہیں تو نہ کرے. تقریباً 3-4 تو ابھی بھی ہم نے ریجیکٹ کیے کہ ان کا جو پروفائل ہمارے پاس آیا لاہور سے, اسلام آباد سے, ان کو نیگیٹو کمنٹ نے, اس نے کہا ان کے ساتھ نہ کرے, دوبارہ پاکستان کی بدنامی. ابھی الحمدللہ ابھی جب میں پاکستان میں, تو ماریا ایک ہفتے پہلے میں گیا ہوا تھا پاکستان, اور ماریا بی جو ہے, ماریا بی جو برانڈ ہے کپڑوں کا, وہ عثمان کی اور جو ڈرامے میں جو عثمان کی بیوی ہے بالا خاتون, ان کے ساتھ انشاءاللہ وہ بھی 21-22-23 ستمبر کو وہ آ رہے ہیں. تو آلریڈی میں نے بات کی ان کو, میں تو خود جا رہا ہوں, آؤٹ آف کنٹری ہوں گا, ہماری یونیورسٹی کی چھٹی سے, تو میں ایک 20 دن کے لیے چھٹی پہ جا رہا ہوں, 30 ستمبر کو آؤں گا. لیکن ان کے لیے میں نے آلریڈی ان سے بات کی کہ آپ 21-22-23 سے آپ جا کے سیٹ کا بھی وزٹ کریں اور یہ دیکھ لیں. یہ ہم نے میرا بات کی کہ اگلا جو جی سیٹ آپ کے جی جی پاکستانی اور ترکی کے ڈراموں میں کیوں یہ, اگر پاکستانی ڈراموں کو دیکھ لیں, آپ کو جیسے پتہ ہے کہ ہم تو زیادہ تر, میں خود پاکستانی ڈرامے تو ہمیں دیکھتی بھی نہیں ہے, کیونکہ ایز ایجوکیشن کی وجہ سے ہم اتنے مصروف تھے پاکستان میں بھی, یہاں میں بھی بہت کم ملا ہے کہ لیکن پاکستان کے ڈراموں کو جتنا بھی ہم نے آبزرو کیے ہوئے, قسمتی سے اس میں پازیٹیو چیز ہمیں سوسائٹی کی پروموٹ کرنی چاہیے, اس کے بالکل اگینسٹ ہو, غیر اخلاقی چیزیں. یعنی پاکستانی ڈرامہ آپ اپنی سسٹر یا اپنی بیوی اس کے ساتھ آپ نہیں دے سکتے, کیونکہ پاکستانی ڈرامے کے کنٹینٹ میں یہ ہوتا ہے کہ بیوی کا کوئی اور کے ساتھ رشتہ, اس کا کسی اور کے ساتھ, بدقسمتی سے یہ ایک سب سے جو میں نے آبزرویشن, جو میری فرسٹ آبزرویشن وہ یہی ہے. آپ وہ چھوٹے چھوٹے ویڈیو بھی اگر دیں تو اس میں یہی ہے کہ کنٹینٹ میں یہی مسئلہ ہے. سوسائٹی میں تک یہ مسائل ہے بھی نہیں, اگر ہے بھی تو 1% ہوں گے, لیکن بدقسمتی سے وہی ہندو معاشرے کا جو ہندو کی جو ہمارے جو سائٹ پہ ہندوستان کے جو ڈرامے اسی کی کاپی کرتے یہاں پہ, اور وہی یہاں پہ امپلیمنٹ کرتے. دیور کی اس کے ساتھ دوسری کے ساتھ پورا پاکستان اس کے لیے رو بھی رہا ہے, صحیح ہے, وہ ادھر سے طلاق لے کے ادھر ہو جاتی ہے, ادھر سے طلاق لے کے ادھر چلی جاتی ہے, جس کی وجہ سے ایک بہت بڑا, یعنی اس طرح ڈرامے کس طرح ہٹ ہوں گے, وہ کہ پاکستان کی سوسائٹی کی 1% بھی اس کو ریپرزینٹ نہیں کرتی. ڈرامے ہوں گے اگر سوسائٹی کی ایکچوئلز, جس طرح ہمارے ٹائم میں تھی, دعا ڈرامہ تھا تو بڑا ہٹ ہو گیا تھا, یعنی کوئی اچھی کوئی ہم یعنی ہمارے جو بچپن تھا, کیونکہ ہم ایج فیلو ہے, اس وقت اگر ہم نے دیکھے ہوتے فوجی ڈرامہ, تو فوج کی جو ریپرزینٹ الفا بریو چارلی ہو گیا, تو ایک اچھا سا ایک کنٹینٹ تھا اس کا, سارے لوگ اس کو پسند کرتے. ہمارے ڈرامے اس وقت, یعنی میرے جو علم میں ہے واللہ عالم, اس وقت پوری دنیا میں دیکھے جاتے, کافی ہٹ ہو گئے تھے اس وقت. لیکن جب ابھی کنٹینٹ ہی خراب ہو گیا سارا, اس میں یہ مسئلے مسائل سٹارٹ ہو گئے, یہ جو سوسائٹی کے 1% مسائل بھی نہیں ہے, اس کو ہم پریزنٹ کر رہے, صحیح ہے, تو سوسائٹی کے ایک بیٹ امیج ہی دے رہے ہیں.
حتیٰ کہ لوگوں کو پتہ بھی نہیں تو وہی غلط راستے ہم ان کو دکھا رہے ہیں. تو یہ ڈرامے کون دیکھے گا؟ جی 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 بالکل. ترکی کے اگر دیکھا جائے تو ترکی میں الحمدللہ جتنی بھی ہے، اگر انہوں نے ترکی نے تقریباً 15-20 سال میں ان کے جو فلم انڈسٹری ہے، ڈرامے انڈسٹری، تو کافی اس نے ترقی کی. لیکن ان کے ڈرامے کے کنٹینٹ بھی آپ دیکھنا، اسی وجہ سے تو پرانے اپنی ہسٹری کے ہے، ان کے پاس کافی اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی ایک تو ایک سینٹرل طرح پاکستان کے بھی جیوگرافک لوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے، اسی طرح ترکی کا بھی. یہ تو بالکل برج ہے، یہاں سے آپ ڈائریکٹ گئے بلگیریا یعنی یورپ سٹارٹ ہو. یہ آدھا یورپ میں ہے، آدھا ایشیا میں ہے. تو یہ تو بالکل ایک گیٹ وے یورپ ہے، ایشیا میں بھی ہے اور یورپ میں بھی ہے. تو اسی وجہ سے ان کی اور الحمدللہ تقریباً 624 سال انہوں نے خلافت مسلمانوں کو ریپرزینٹ کیے ہوئے. ان کے کافی ہیروز ہیں. دیکھ رہے بیوک سلجوق انہوں نے ڈرامہ سے بہت ہٹ ہوا یہاں پہ. پہلے یہاں پہ ہٹ ہوتے، اس کے بعد انٹرنیشنل سطح پہ چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ بھی جتنی بھی ان کے تاریخی ڈرامے ہیں، اگر کوئی اور بھی ہے تو یعنی اخلاقی اس میں یہ بھی نہیں کہتا ہوں کہ یہاں پہ اخلاق کے دائرے کے آؤٹ بھی کنٹینٹ وہ بھی ہے، بالکل وہ بھی ہے، لیکن وہ ان کو لوگ اتنے نہیں دیکھتی. 10%، 15%، 80% لوگ ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. کوالٹی پاکستان ترکی کی تقریباً 83-84 ملین کی آبادی ہے. تو یہ تو اس میں 50-60% جو ہے بڑے ہم دیکھ رہے تو بڑے اسلامی تاریخ اور اسلام کو پسند کرنے والے. 25% اور بھی ہے سیکولرز بھی ہے، تو ان کے بھی ایک پورشن ہے، تو ان کے ڈرامے بھی ہے. جی ہم اس میں نہیں جاتے کہ ہمارا اور ان کا یہ، لیکن ایز اے سوسائٹی جو ہے یہ الحمدللہ کہ وہ بھی یہاں پہ کافی اوپن سوسائٹی ہے، لیکن ایک دوسرے کو ٹالرنس بھی اس کے لحاظ سے کافی زیادہ ہے. ایک دوسرے کو قبول کر رہے، ٹالرنس کر رہے. دوسرے الحمدللہ یعنی 15-20 سال یعنی 2002 سے تقریباً 2021 تک، کیونکہ ایک ہی گورنمنٹ ہے، سسٹینیبلٹی ہے. انہوں نے اکانومی بھی ایک 79th اکانومی سے اس کو 16th اکانومی پہ لے آئے. جی تو کافی ڈیولپمنٹ بھی ہے، کافی مسائل بھی ہے، وہ بھی نہیں کہ کیونکہ جب اگر آپ ترقی کرو تو آپ کو مسائل بھی پیش آتے ہیں. آپ کے دشمن بھی ہے، آپ کے بارڈرز کا مسئلہ ہے، ادھر سیریا کا ہے، آپ کا بارڈر ہے، یہ بھی ہے. لیکن الحمدللہ اس کے علاوہ بھی انہوں نے کافی ترقی کی ہے، جو کہ 8-9 سال میں خود آبزرو کر رہا ہوں فائنانس اور اکنامکس کے اسٹوڈنٹ کی لیول کے حوالے سے. صحیح. تو آپ کافی تفصیلی ڈیٹیلز ماشاء اللہ اس کی بتائیں گے. دوسرا جو میرا سوال تھا، آپ نے ذکر کیا کہ جو ٹیم ہے وہ جا رہی ہے، اور میرے خیال میں صدر صاحب کے انویٹیشن پہ آئی گیس کہ جا رہی ہے، عارف علوی صاحب کی جو ٹیم قرولس عثمان کی جا رہی ہے. تو سوال میرا یہ ہے کہ آیا یہ آفیشیل انویٹیشن پہ جا رہی ہے؟ اسی کے ساتھ لنک سوال ہے کہ کتنے لوگ اس کے اندر ہیں، اس ٹیم کے اندر جو جا رہے ہیں اکتوبر کا جو آپ نے ذکر کیا. اور تیسرا سوال اس سے لنکڈ یہ ہے کہ کیا پائپ لائن کے اندر ایسے کوئی ایگریمنٹس ہیں جو یہ لوگ کرنے والے ہیں اپنے دورے کے اندر؟ بیسکلی یہ جب اسد قیصر صاحب جب آئے تھے جی انہوں نے ان کو فرسٹ انویٹیشن اسد قیصر صاحب ہمارے جو اسپیکر صاحب ہیں ان کے ڈیٹیل میں محمد بوزدار کے ساتھ ملاقات ہوئی. حتیٰ کہ اسی میں سے انگین آلتان جو آرتھر غازی ہے ان کے ساتھ جو مسئلہ ہوا تو انہوں نے کافی جو بڑے خفا تھے یہ لوگ، حتیٰ کہ پاکستان جانا بھی نہیں چاہتے تھے. فرینک کہہ رہے کہ یار پاکستان میں مسائل کافی زیادہ ہے، کیونکہ ان کے کافی اپنے کیونکہ ان کے ایگریمنٹ سے باہر تھے، لیکن پھر بھی ترکش ایک ایسا قوم ہے کہ اس میں اگر ایک کے ساتھ مسئلہ ہو تو وہ سارے اس سے ایوائڈ کرتے ہیں کافی. کیونکہ ایکٹرز انہوں نے انویٹیشن دی اسے کہ انگین آلتان جو ہمارے غازی تھے اس کے ساتھ بھی اس طرح دھوکا ہوا ہے، 1-2-3 اور بھی تھی جتنی بھی ایکٹر تھے ان کے ساتھ بھی اس طرح دھوکا ہوا ہے. تو میں کیونکہ ساتھ میں ہنس بھی رہا تھا، کیونکہ میں نے اس نے کہا حتیٰ کہ مجھ سے پوچھ ہمارے سوابی سے ہمارے اسپیکر صاحب اس نے کہا وقار میاں صاحب آپ کیوں ہنس رہے ہو؟ میں نے کہا اس طرح ہے کہ یہ کہہ رہے کہ ہمارے جتنی بھی مسئلے مسائل ہیں ہمارے ساتھ تو اسی وجہ سے وہ نہیں. اس نے کہا آپ بالکل بے فکر رہے ہوں. میں نے کہا اس کو میں AIG جو ہے لاہور کے ان کو بھی کہہ دوں گا اور اس پہ اسٹرائک ایکشن لیں گے. اس کے بعد ہی جب وہ واپس چلے گئے اس نے کافی اسٹرائک ایکشن لی، حتیٰ کہ اس بندے کو انہوں نے اریسٹ بھی کر دیا اور وہ جیل میں ہے ابھی. شارٹ کیونکہ انہوں نے ہمارے اسپیکر صاحب اس کے بعد دوبارہ بھی ہے، تو یہ اسپیکر صاحب کی انویٹیشن ہے
لیکن اس میں صدر صاحب بھی، کیونکہ اس کے بعد صدر صاحب آئے تو صدر صاحب کو بھی معلومات میں تھا، اس کے نوٹس میں تھا. تو یہ انشاءاللہ جب آئیں گے تو اسپیکر صاحب کے انویٹیشن پہ، لیکن صدر صاحب بھی ملیں گے، پرائم منسٹر سے بھی ملیں گے، ان ساروں کے ساتھ ملاقات ہوئی. انفارمیشن منسٹری جب آئے تھے تو پی ٹی وی کے ساتھ میں ہوا تھا، پی ٹی وی سے ملاقات تھی. لیکن یہ ہے کہ جو پروجیکٹس ہے اس میں سب سے فرسٹ بابر شاہ ہے. بابر شاہ جو ہے، بابر شاہ کا جو پروجیکٹ ہے وہ تو فرسٹ پریارٹی میں ہے، کیونکہ اسپیکر صاحب ادھر بھی سینیٹر صاحب تھے، اور ہمارے کچھ سینیٹر محمد ایوب افریدی صاحب کے ایم این ایز تھے، تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ بابر شاہ کیونکہ ایک ترکی کا بھی اور پاکستان کے لیے بھی، سب کنٹینٹ انڈو پاک کے لیے بھی ایک اچھا سا ہیرو ہے، تو اس کے بہت بڑا پروجیکٹ بھی ہوگا اور ایک اچھا نام کمانے گا. تو اس چیز پہ لیکن بعد اس چیز پہ بات ہوگی وہاں پہ، حتیٰ کہ محمد بوزدہ کے لیے، کیونکہ یہ پروڈیوسر بھی ہے، رائٹر بھی ہے، انہوں نے آلریڈی کنٹینٹ لکھنا شروع کیا ہوا ہے. ان سے کیونکہ بات ہوئی تھی جب میں ایک 2-3 دن پہلے میں گیا ہوا تھا، انہوں نے مجھے کہا کہ میں لکھ رہا ہوں، آپ بے فکر ہے. لیکن ہاں دوسری سوال آپ کی جو لکھ دی کتنے لوگ جائیں گے جی، تو وہ تقریباً 15 انشاءاللہ ہم جائیں گے یہاں سے، تقریباً 9-10 ایکٹرز ہوں گے، 4-5 مینجمنٹ سے ہوں گے انشاءاللہ. اور اس میں ایکٹرز کے اندر یہ مین ایکٹرز شامل ہیں، مطلب یہ براق اور باقی جو نہیں، براق یعنی عثمان تو اس میں مین کریکٹرز جائیں گے سارے. مین جو ہے براق، بالا خاتون، مالہون خاتون، یہ سارے کے جو ہے یہ مین جو کریکٹرز ہیں وہ جائیں گے انشاءاللہ. صحیح. اب آخری سوال، بہت شکریہ پہلے تو آپ نے بڑی تفصیلی اور کئی ساری نئی چیزیں ہمارے لیے تھی وہ آپ نے بتائیں. تو اب آخری سوال ہے ایک سوال تو یہ ہے کہ ذرا ہمیں، آپ کو تو کچھ نہ کچھ معلومات ہوں گی اندر کی، کیونکہ آپ مینجمنٹ اور ایکٹر سب کے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں، کہ نیا سیزن کب آنے والا ہے، کیونکہ لوگ انتظار کر رہے ہیں اس کے لیے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا ایسا پاسبل ہے کہ ہم کوئی چھوٹا سا سیشن کسی کرولش عثمان کے کسی ایکٹر کے ساتھ یا دیرلش ارطغرل کے کسی ایکٹر کے ساتھ چھوٹا سا سیشن رکھیں اور ہم ان سے سوالات پوچھیں جو لوگ پوچھنا چاہ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر؟ جی بالکل، میرا تو یعنی ذاتی جو تعلق ہے وہ صرف مینجمنٹ کے ساتھ، ایکٹرز کو اتنا میں کیونکہ ملتا تو ہوں لیکن ان کے ساتھ کبھی میرا اتنی وہ نہیں ہے. میں زیادہ کیونکہ اپنے دوست ہے جی، محمد بوزدہ بھی ہسٹری کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور میں خود بھی اکنامکس، فائنانس، کارپوریٹ گورننس میں ہوں اور اکنامکس ڈپارٹمنٹ میں ہوں. ان کے ساتھ کیونکہ وہ آتے رہتے بھی، ان کے ساتھ اچھا تعلق ہے. سیشن کے 3rd سیزن کے حوالے سے میں نے اس کو آپ کے سیشن سے پہلے ان کو کال کی. اس طرح میرے ایک عزیز ہے، ان کا یوٹیوب میں مجھ سے ایک انٹرویو لیں گے تو آپ سے سٹارٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے کہ یار وقار ابھی تک ہم نے ایگزیکٹ نہیں کیے ہوئے، لیکن اینڈ آف سپتمبر یا فرسٹ ویک آف اکتوبر میں ہم لانچ کر رہے ہیں انشاءاللہ. اسی کے بعد ہم جس طرح 3rd سیزن سٹارٹ ہو جائے گا، ہمارے پاس آلریڈی ڈیپو میں ہمارے پاس اسٹور میں ہوں گے 2-3 ایپیسوڈس ہوں گے، کیونکہ پاکستان جانے کے لیے 2 دن کا بھی اگر وزٹ ہو پورا ہفتہ ہمارا ڈسٹرب ہوگا. ایک دن جائیں گے کیونکہ یہاں پہ تو اس طرح ہے کہ پورے ہفتے میں یہ شوٹنگ کرتے ہیں. ابھی شوٹنگ سٹارٹ ہے، کافی بیزی ہے. میں پرسوں بھی جب گیا تو شوٹنگ سٹارٹ تھی سارے، صرف وہ نہیں کہ صرف پولیس عثمان کی وہ شوٹنگ ہے، نیا ڈرامہ بھی لا رہے ہیں، داستان ایک کہانی ہے کہ جو قوم ہے وہ کیسے مسلمان ہوئی ہے. اچھا، یہ تو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات ایک بتائی ہے. نیا ڈرامہ سیریل آ رہا ہے داستان کے نام سے، کہ کس طرح سینٹرل ایشیا ادھر سے آئیے، استوریا پہ کس طرح آئیے اور ان کی کنورژن آف اسلام کیسا ہوا ہے. اس کے حوالے سے ایک پورا ماشاءاللہ کہ ہم گئے ہوئے تھے، میں اور قونصل جنرل صاحب اور ہمارے فیملیز ہم ادھر تھے. ان کی پورا مین ایکٹر تھے وہ سارے ادھر موجود تھے، وہ سارے شوٹنگ اس وقت سٹارٹ تھی تو وہ کنٹینٹ پڑھ رہے تھے. اور میں نے دیکھا ایپیسوڈ 1 داستان لکھا ہوا تھا، تو میں نے کہا یہ کیا آپ کر رہے ہیں؟ اس نے کہا وقار آپ کو بتایا نہیں. میں نے کہا نہیں بتایا آپ نے، اللہ کے ولی. قونصل جنرل بلال خان پاشا مجھ سے کہ یہ کیا؟ میں نے کہا یہ نیا ڈرامہ ہے انشاءاللہ نیکسٹ سپتمبر اکتوبر سے. لیکن میں اس لیے آپ کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اسمان صرف وہاں پہ شوٹنگ نہیں ہوتی، کیونکہ یہ تو کافی بڑا ایریا ہے. ان کا جو اسٹوڈیوز میں قلعے ہے وہی بالکل ایگزیکٹ تاریخ کو پڑھ کے جلال الدین خوارزم شاہ اس طرح آلریڈی اس کا
फर्स्ट सीजन हुआ है, सेकंड सीजन की अभी शूटिंग स्टार्ट हुई। वो उज़्बेकिस्तान के साथ वो बड़ा प्रोजेक्ट है। जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह तो उज़्बेकिस्तान के लिए काफी एक बड़ा हीरो है, ताकि मुस्लिम हिस्ट्रीज में एक बहुत बड़ी हीरो, हत्ता कि इस्लामाबाद के उस पहाड़ों तक वो आई हुई है, जी हिंदुस्तान तक वो आई हुई है। और मुस्लिम हिस्ट्री में एक फर्स्ट एक सुपर सालार है जिसने चंगेज खान को शिकस्त दी है। हम्म, उस पे तो ऑलरेडी उनका एक सीजन उन्होंने बनाया हुआ है, दूसरे सीजन की शूटिंग स्टार्ट कर रहे हैं। दास्तान की ऑलरेडी शूटिंग स्टार्ट है, थर्ड सीजन की भी उन्होंने, कुरैश उस्मान की भी सीन तो काफी और काफी वो माशाल्लाह ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनको हिम दुनियावी लिहाज से और आखिरी लिहाज से एक बहुत अच्छे मुस्लिम हिस्ट्रीज को, तो जी कंबाइन मुस्लिम उम्मा की हिस्ट्रीज को एक उसमें प्रेजेंट करें। मुझे भी पता है कि हॉलीवुड और बॉलीवुड का उन्होंने जनाजा तो निकाल दिया पाकिस्तान में पूरा। अभी मैं जब इस्लामी कॉलेज पेशावर में था तो ये लोग यही हमारे बॉलीवुड है या हॉलीवुड के हीरोज के मैं वो हूँ या वो हूँ। आजकल मैं जब केएमसी में भी एक कॉन्फ्रेंस के लिए हमारे डॉक्टर वकार अहमद था, उन्होंने लगे तो सारे उधर अतुल की तस्वीर लगी, उधर दूसरे अब्दुल रहमान की लगी, उधर तुर्गुत की लगी हुई, इधर उस्मान की लगी हुई है। तो माशाल्लाह ये तो एक बहुत पॉजिटिव चीज जा रही है, क्योंकि सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा है मेरे लिहाज से, मेरा अपने पर्सपेक्टिव के लिहाज से कि ये कि इंसान, क्योंकि यही है, क्योंकि एक सीरियल है उसकी वजह से लोगों में क्यूरियोसिटी आ रही हो तो अपनी तारीख को पढ़ रहे हैं। जी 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 अगर आप कोई तरक्की करना चाहते हैं, जो भी कौम करते वो अपनी तारीख से बाखबर हो, वो आगे जा सकते हैं। लेकिन सिर्फ तारीख भी नहीं है, जो आजकल अपनी जो 21st सेंचुरी की जितनी भी टेक्नोलॉजी उसके लिहाज से भी अपने आप को इक्विप्ड करना चाहिए। तो यही है कि इंशाल्लाह थर्ड कुरैश उस्मान का जो थर्ड सीजन है वो सितंबर के एंड फर्स्ट वीक अक्टूबर में, एक हफ्ते में वो फाइनलाइज कर लेंगे कि कौन से डेट को एग्जैक्टली। तो मैं आपको फिर सही सही। मैसेज कर दूंगा, अनाउंस भी कर दूंगा कि इस डेट को ये सीजन का फर्स्ट एपिसोड आ रहा है। जी जी, तो ये आपने हमें दो तीन ब्रेक थ्रूज दिए हैं, एक तो दास्तान का दिया है, एक कुरैश उस्मान के सीजन 3 का दिया है, और तीसरा जो है आपने जलालुद्दीन ख्वारज़म, क्योंकि लोग उसको भी बड़ा फॉलो कर रहे हैं, उसके बारे में भी आपने कि उस पे भी शूटिंग वगैरह शुरू हो गई है और काम हो रहा है। तो और ये तो इंशाल्लाह दूसरे तीसरे सवाल के कुरैश उस्मान या उसका कोई एक्टर, जी बिल्कुल क्यों नहीं, हम अब्दुल रहमान था उसमें जलाल आल पोस्ट को बुला सकते हैं, और जितनी भी इंशाल्लाह है किसी में भी दूसरी भी किसी मेन एक्टर्स को भी हम इंशाल्लाह अपने प्रोग्राम में इनवाइट कर सकते हैं 10-15 मिनट के लिए, उनको जी भी इसमें आप अपने लाइव ले सकते हैं। और उसको उसकी भी हम इंशाल्लाह इंटरव्यू, आप उससे कोई सवाल या कोई चीज पूछना जी चाहे जी तो वो भी हम इंशाल्लाह कर सकते हैं, वो तो इतना जी कोई जी इशू नहीं है। तो जी जी जी। बहुत चलें, बहुत शुक्रिया जी आपका। ये भी एक आपने जो है टाइम दिया है और एक जरिया बने हैं कि बाज़ औक़ात मेन स्ट्रीम मीडिया पे लोग सवालात नहीं पूछ पाते, सोशल मीडिया पे बड़े लोगों के जहन के सवालात होते हैं जहन के अंदर। तो हम चाह रहे हैं कि उन सवालात को लेके हम एक इनफॉर्मल डिस्कशन के अंदर उनके सामने रखें, और एक एक इन, एक इनफॉर्मल इंटरेक्शन के अंदर जाने, अंदरूनी कहानियाँ उनकी कि वो किस तरह से सारा कुछ प्रोसेस हुआ और किस तरह से ये हिट हुआ ये सीज़न। तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने काफ़ी तफसीली हमें वक्त दिया और हमें तफसीलात बताई, हमें अंदर की मालूमात कुछ बताई जो आम तौर पर हमें नहीं मिलती दूसरे सोर्सेज से। तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू और जज़ाकल्लाह। और फिर इंशाल्लाह अगले मोस्ट सेशन में वेलकम जी, दोबारा जब भी कभी कोई चीज हो तो मिलेंगे। जरूर जी राब्ता करें। तुर्की के लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफी इधर टाइम गुजारा है और अच्छा टाइम गुजारा है, जी सारे अच्छे लोगों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ताल्लुकात है और दोस्ती है और ब्रदरहुड है। पाकिस्तान तुर्की एक वाहिद मुल्क है जो मैंने, हमें 30-40 मुल्कों का हमें सफर का मौका मिला है अल्लाह ताला ने। तुर्की जी एक वाहिद मुल्क है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं और बहुत काफी ज्यादा इज्जत करते हैं। किस्मती से हमारे कुछ इलीगल्स के ड्रामों की वजह से लीगल्स तो आने शुरू, इलीगल्स भी आना शुरू हो गए, कि वो भी 50-60 हजार तकरीबन इलीगल्स ईरान के थ्रू आते, उसकी वजह से थोड़ा सा उन्होंने मोटे मोटे क्राइम्स और ये शुरू कर दी, ये भी पैंडेमिक की वजह से। हत्या कि पुलिस भी उनको कुछ नहीं कहते, कहते मैं पाकिस्तानी हूँ, तो वो कह रहे चलो काम किया करो। ये कि उसकी वजह से थोड़ा से डिस्टर्बेंस स्टार्ट हुई। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे एम्बेसी ने, हमारे कॉन्सुलेट ने, प्लस इधर की जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट, उन्होंने अभी आजकल तो हमने अनाउंस मैंने खुद भी शेयर किया था, फ्री टिकट्स भी दे रहे जो लोग वापस जाना चाहते हैं डिपोर्ट से, यहाँ इलीगल आई हुई है जो वापस चले जाए, कि उधर काम करे। यहाँ पे लाइफ बड़ा टफ है, 12 घंटे
بہت زیادہ سخت حالات میں رہتے ہیں, ایک کمرے میں 20-25 لوگ رہ رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی ہو رہی ہے, تو یہ بھی ایک بدقسمتی ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی پاکستانی کو ابھی تک الحمدللہ آفیشیلز میں ہر جگہ بہت زیادہ ویلکم کرتے ہیں, ہر جگہ آپ کا بہت خیال رکھتے ہیں. لیکن یہ کہ اگر یہ چیز بھی انشاءاللہ یہ لوگ بھی چلے جائے واپس, تو بیسک کانسولیٹ میں پورا فارم ہے جو واپس جانا چاہتے ہیں وہ ڈائریکٹ پاکستان ایمبیسی پاکستان کانسولیٹ کے اس فارم کو فل کر کے وہ بھی یہاں کی جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ اس کو سینڈ کر کے, تو وہ پاکستان واپس جا سکتے ہیں آرام سے. تو یہی ہم چاہتے ہیں کہ واپس چلے جائے, تو بہت پاکستان میں اپنا گھر ہے اچھی طریقے سے یہاں پہ, کیونکہ انلیگل ہے تو آپ یہاں پہ تو جو سسٹم ہے انلیگل کے لیے تو آپ ادھر بھی نہیں جا سکتے, ہاسپٹل بھی نہیں جا سکتے, آپ بیمار ہو جائے, اگر آپ ایکسیڈنٹ ہو جائے. تو یہ بھی ہمارے خاص یہ ہے کہ پاکستانی یہاں پہ یعنی لیگل آیا کرے, انلیگل نہ آیا کرے. اس میسج میں میرا اس کا مقصد یہ تھا جتنی پاکستانی تک آپ لوگ لیگل آیا کرے, انلیگل یہاں پہ نہ آئے. انلیگل بہت ٹف ہے لائف, بہت مسئلے مسائل ہے آپ لوگوں کے لیے. اپنے پاکستان کا بھی نام آپ بدنام نہ کرے, کیونکہ پازیٹیو امیج ہے. اچھا اگر آپ کا ایک اچھا بھائی ہے, آپ کا ملک ہے, اس کا خیال رکھ رہے, تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو مس یوز کریں. تو یہ اسی آپ کے چینلز کے تھرو ہم یہ بھی میسج پہنچانا چاہتے ہیں کہ آیا کرے, لیگل آیا کرے, گھومنے کے لیے آئے, جگہ دیکھ لے. ایجوکیٹڈ لوگ بھی بدقسمتی سے اس میں انلیگلز میں ہیں, تو ایجوکیٹڈ لوگوں سے بھی یہ درخواست ہے پہلے ایک وزٹ کرے, جگہ دیکھ لے, اڈاپٹیبل آپ کے لیے ہے کہ نہیں ہے. آپ کو زبان کا یہاں کافی مسئلہ ہے, زبان آپ کو آ رہی ہے کہ نہیں. اگر آپ اس طرح اپنے پیسے بھی ضائع کر کے ادھر آ کے تو یہاں پہ کیا کرو گے, پھر یہی ہوگی کہ آپ کو مسئلے مسائل ہوں گے. تو اسی وجہ سے یہ کہ بہت احتیاط کے ساتھ کرنا چاہیے. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. جی چلے, بہت شکریہ, آپ نے بڑی تفصیلات بتائی, گائیڈنس, انفارمیشن, اور جو رننگ پروجیکٹس ہیں, جو فیوچر پروجیکٹس ہیں, اس سب کے حوالے سے آپ نے کافی ساری تفصیلات بتائیں. بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ایسے انٹریکٹیو سیشن رکھیں گے انفارمل سے, جس میں ہم سوالات رکھیں آپ کے سامنے اور آپ سے نئی نئی معلومات ہم تک پہنچیں. تو بہت شکریہ, اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے سیشنز میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ کا, بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.